कुछ लोगों की तरफ से कहा जा रहा है कि पीटीआई को छोड़ने वाले बहुत से लीडर वापस आना चाहते हैं। अगर ये लोग वापस आ जाते हैं तो इनका फिर पीटीआई में क्या स्टेटस होगा। आगे आ जाते हैं मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से बड़ी पजीराई की गई है दानियाल चौधरी की, तलाल चौधरी की। कहा है कि इन लोगों ने बड़ा मुकाबला किया, इनको नाअहल करार दिया गया था और इस हवाले से केक भी काटा गया। बाकी रात को 12 बजे इमरान खान की तरफ से एक बार फिर कौम से खिताब किया गया। ये रात को 12 बजे उनको दूसरी मर्तबा ऐसा करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ लोगों की तरफ से कहा जा रहा है कि पीटीआई को छोड़ने वाले बहुत से लीडर वापस आना चाहते हैं। उनमें फवाद चौधरी का नाम लिया जा रहा है, असद उमर का नाम लिया जा रहा है, कोई उस जैदी का नाम ले रहा है, कोई इसका नाम ले रहा है, कोई उसका नाम ले रहा है। अगर ये लोग वापस आ जाते हैं तो इनका फिर पीटीआई में क्या स्टेटस होगा। 100 आएंगे, 200 आएंगे, 50 आएंगे, 60 आएंगे। तो स्टेटस जो होगा मैं आपको एक मिसाल से बताने की कोशिश करता हूँ। शेख साहब की बेटी की शादी भट्ट साहब के बेटे के साथ, तो भट्ट साहब ने कहा जा कि हम 50 बाराती लेकर आएंगे, लेकिन जब वो बारात आई तो 100 थे। शेख साहब ने कहा, भट्ट साहब आपने तो कहा था 50 बाराती आएंगे, ये तो आप 100 ले आए, पहले हमें बता देते, हम इस तरह इंतज़ाम कर लेते। तो भट्ट साहब ने कहा, शेख साहब बंदे थे 50 ही हैं, बाकी तो चवड़ा हैं। ये जो लोग आएंगे ना तहरीक इंसाफ में छोड़ के, तो इनका स्टेटस वही होना है जो उन 50 से ज़्यादा बारातियों का हुआ था जिनको भट्ट साहब ने कहा था ये तो चबड़ा हैं। आगे आ जाते हैं मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से बड़ी पजीराई की गई है दानियाल चौधरी की, तलाल चौधरी की। कहा है कि इन लोगों ने बड़ा मुकाबला किया, इनको नाअहल करार दिया गया था और इस हवाले से केक भी काटा गया। मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से एक तस्वीर जारी की गई जिसमें वो इस खुशी में केक काटती हुई नज़र आ रही हैं कि इनकी नाअहली के 5 साल पूरे हो गए, आज से ये एक बार फिर अहल हो गए। सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि जिस इकदाम पर इन लोगों को, मुस्लिम लीग नून को डूब के मर जाना चाहिए था, उस पर ये केक काट रहे हैं। इन्होंने क्या कहा था, निहाल हाशमी ने, उनको भी नाअहल करार दिया गया था। उन्होंने कहा था कि जजों सुन लो, नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ फैसले करते हो, तुम्हारी औलादों पर, तुम्हारे ऊपर पाकिस्तान की ज़मीन तंग कर दी जाएगी। और फिर तलाल चौधरी साहब की तरफ से जो कुछ कहा गया था, नवाज शरीफ साहब इन जजों को गरेबान से पकड़ कर खींचे। और इसी तरह से दानियाल चौधरी की तरफ से भी ऐसी ही गालियाँ दी गई थी जजों को। तो क्या आप अपनी नस्लों को, अपनी औलादों को ये बताना चाहते हैं कि जजों के बारे में आपका ये रवैया होना चाहिए जो इन तीनों का था या मुस्लिम लीग नून का बाद में रहा है। जैसे मियां नवाज शरीफ साहब भी और मरीम नवाज शरीफ साहिबा जजों की तस्वीरें लगाकर उनकी किरदार कुशी करती रही हैं, तो अब ये केक काट रही हैं जिस इकदाम पर पहले भी कहा कि इनको डूब के मर जाना चाहिए। कि आप अपनी नस्लों को क्या बताना चाहते हैं, उस पर ये लोग केक काट रहे हैं। और आज फिर सुप्रीम कोर्ट के हवाले से एक ख़बर आज बड़े तुम तराह के साथ नशर भी होती रही और शाया भी हुई है। उसमें कहा गया है सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से फुल कोर्ट बनाने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। जैसे बहुत बड़ा तीर मार लिया है। इसके साथ ही उमर साहब बंदयाल साहब की तरफ से कहा गया, कोई कुछ भी कहे हम अपना काम करते रहेंगे। तो ये क्या तीर मारा गया है दरख्वास्त को मुस्तरद करके। अगर आप दरख्वास्त मान लेते तो फिर क्या हो जाना था, क्या पहाड़ टूट पड़ना था। फैसला तो ये करना है कि मिलिट्री कोर्ट्स होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को साथ बिठा लें, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, फ़ैसला इधर या उधर। और इसके जो मुद्दई हैं उनकी तरफ से भी इतराज़ कभी नहीं किया गया। ना इमरान खान ने एतराज़ किया है, ना एतजाज़ हसन ने एतराज़ किया है। वो शुरू से कहते हैं कि आपने जितना भी बड़ा बेंच बनाना है बना लें, लेकिन फुल कोर्ट इसलिए नहीं बनाया जा रहा। बहानेबाजी की जा रही कि जज साहिबान छुट्टियों पर हैं। तो कौन सी छुट्टियों पर चले गए, कौन सी ऐसी इमरजेंसी होगी कि इन्होंने छुट्टियां ज़रूर गुजारनी है। तो अब एक बार फिर फुल कोर्ट को मुस्तरद करने का क्रेडिट लेने की कोशिश भी की जा रही है। और कुछ लोग क्रेडिट दे रहे हैं और जज साहिबान भी बड़े अमन और सदन कहकर क्रेडिट ले रहे हैं। कहते हैं कि कोई कुछ भी कहे हम अपना काम करते रहेंगे। बाकी रात को 12 बजे इमरान खान की तरफ से एक बार फिर कौम से खिताब किया गया। जिस तरह वो सोशल मीडिया पर खिताब करते हैं वैसे टीवी चैनल पर उनकी तस्वीर आना भी मना है, उनका बयान आना भी मना है, उनका नाम आना भी मना है। भारत सोशल मीडिया पर अपनी वो बात कर लेते हैं। ये रात को 12 बजे उनको दूसरी मरतबा
ایسا کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ پہلے جو انہوں نے بات کی قوم کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، سوشل میڈیا پر، اس میں انہوں نے بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے کہا کہ یہ اتنا احمق انسان ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ باجوڑ میں دہشت گردی ہوئی ہے تو ہم افغانستان میں گھس کے دہشت گردوں کو ماریں گے۔ تو اس سے بڑی نان سینس کیا ہو سکتی ہے؟ آپ اپنی دیواریں اونچی کریں، آپ نے جس طرح سے باڑ لگائی تھی اس میں نقب لگایا جا رہا ہے، اس باڑ کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں، کوئی بندہ وہاں سے یہاں داخل نہ ہو سکے، اس طرح کے انتظامات کریں۔ آپ کہتے ہیں افغان طالبان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ہمیشہ سے اچھے رہے ہیں۔ جب سے پاکستان معرض وجود میں آیا، افغان حکمرانوں کی طرف سے کبھی ٹھنڈی ہوا کا جھونکا نہیں آیا، ہمیشہ انہوں نے پاکستان کے خلاف سازشیں کی۔ طالبان کا، ملا عمر کا 5 سال کا ایک ایسا دور تھا کہ پاکستان اور افغانستان کے مابین تعلقات بہترین رہے۔ اب جب کہ یہ طالبان کی حکومت آئی ہے، یہ بھی پاکستان کے ساتھ ان کی نسبت، جیسا کہ ظاہر شاہ داؤد وغیرہ، اشرف غنی، ان ادوار میں جس طرح سے پاکستان اور افغانستان کے مخدوش تعلقات ہوتے تھے، ان کے مقابلے میں آج بھی تعلقات بہتر ہیں۔ اور بلاول بھٹو زرداری اس حوالے سے ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ پاکستان اور طالبان ایک بار پھر ایک دوسرے کے مقابلہ آ جائے۔ میرا نہیں خیال کہ پاک فوج بلاول بھٹو زرداری کے اس بیان کی تائید کرے گی، حمایت کرے گی۔ بات ہم کر رہے تھے عمران خان کی۔ عمران خان نے رات کو دوبارہ خطاب کیا۔ پہلے خطاب میں تو انہوں نے بلاول بھٹو زرداری کی کلاس لی اور کہا کہ کس طرح سے اس نے ایسی حماقت کر دی، اور رات کے 12 بجے جو خطاب کیا گیا اس میں انہوں نے کہا کہ توشہ خانہ کیس میں مجھے کس طرح سے پھنسایا جا رہا ہے۔ جب ہم گواہ پیش کرنے لگتے ہیں، گواہ راستے میں ہوتے ہیں، تو جج صاحب کہتے ہیں کہ نہیں، ہم نے گواہی نہیں لینی۔ یہ سارا کچھ عمران خان کی طرف سے بتایا گیا کہ ان کے خلاف کس طرح سے فیصلہ آ رہا ہے۔ اور پھر عامر فاروق صاحب جو چیف جسٹس ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، اور دلاور ہمایوں صاحب جو عمران خان کا توشہ خانہ کا کیس سن رہے ہیں، تو ان میں بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ملی بھگت ہو رہی ہے۔ جیسا کہ سپریم کورٹ کی طرف سے کہا گیا، اگر کل اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ نہیں کرتی تو پھر جمعے کے روز کل ہم فیصلہ کریں گے، ہم اس کیس کو ٹیک اپ کریں گے۔ تو آج ہو سکتا ہے کہ وہی ملی بھگت سامنے آئے۔ عامر فاروق صاحب ان کے بیٹھنے سے پہلے ہمایوں دلاور صاحب نے، جیسا کہ ابھی تھوڑی دیر بعد اپنی عدالت لگانی ہے، اس سے پہلے یا اسی دوران عامر فاروق صاحب کوئی ایسی بات کر دیں، ایسا فیصلہ کر دیں، ایسے ریمارکس دے دیں کہ ان کو ایک اور شے مل جائے، اور اس ملی بھگت سے عمران خان کے خلاف کوئی اور فیصلہ بھی تیار ہو جائے۔ بات ہم نے کی تھی بلاول بھٹو زرداری کی، جس طریقے سے وہ وہاں پہ افغانستان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات خراب کر رہے ہیں، پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کو بگاڑ رہے ہیں۔ پاک فوج کی طرف سے مجھے نہیں لگتا کہ بلاول بھٹو زرداری کی ایسی حماقتوں کی حمایت کی جائے گی، اور پھر پاک فوج کی طرف سے ایک بہت بڑا اقدام، فیصلہ یہ بھی کیا گیا ہے کہ سی پیک کے حوالے سے، پاکستان اور چین دوستی کے حوالے سے پاک فوج فرنٹ سیٹ پر آ گئی ہے۔ جیسا کہ کل GHQ میں ایک تقریب ہوئی، پیپلز لبریشن آرمی کی 400ویں سالگرہ منائی گئی، وہاں پہ چینی حکام موجود تھے، آرمی چیف کی طرف سے اور چینی ناظم الامور کی طرف سے خطاب کیا گیا۔ وہاں پہ یہی باتیں ہوئیں کہ پاکستان اور چین کے مابین کس طرح سے بہترین تعلقات ہیں، کس طرح سے یہ تعلقات آگے بڑھ رہے ہیں۔ سی پیک کی سپیڈ کے حوالے سے بھی بات کی گئی۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاک فوج کی طرف سے یہ انتہائی قابل تحسین اقدام ہے، کیونکہ شہباز شریف جیسے وزیر اعظم جب چین جاتے ہیں یا چین کے حکام پاکستان آتے ہیں، تو ان کو یہ پھر اپنے پیش رووں کی شکایتیں لگانے کی کوشش کرتے ہیں کہ انہوں نے آپ کے ساتھ یہ کیا، ہم آپ کے ساتھ اس طریقے سے آگے بڑھیں گے۔ اگر پاک فوج کی طرف سے فرنٹ سیٹ سنبھالی گئی ہے تو یہ ایک بہترین اقدام ہے۔ اور اس تقریب میں جو GHQ میں ہوئی، وہاں پہ ان لوگوں کو، وزراء کو نہیں بلایا گیا، پاک فوج کی طرف سے یہ بہت اچھا کیا گیا ہے۔ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں پیٹرولیم کی قیمتوں کی۔ ان کی طرف سے عوام کو یقین دلایا گیا تھا کہ روس سے پیٹرول آ رہا ہے، سستا پیٹرول عوام کو ملے گا، لیکن 20 روپے فی لیٹر پیٹرول کی قیمت میں اور ڈیزل کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا۔ وہاں کہاں گیا روس کا تیل؟ اور سب سے بڑی منافقت ان لوگوں کی طرف سے، اس حکومت کی طرف سے پیٹرولیم کی قیمتوں پر ہو رہی ہے۔ آج ایک خبر شائع ہوئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ عالمی منڈی میں گزشتہ چند ماہ کی بلند ترین سطح پر قیمتیں پہنچ گئی، اور کتنی قیمت ہے جو بلند ترین سطح پر پہنچی ہے؟ $85 فی بیرل۔ تو یہاں پہ انہوں نے 20 روپے فی لیٹر اضافہ کر دیا۔ عمران خان کے دور میں چلا جائیں، 150 روپے فی لیٹر پیٹرول تھا، اس وقت عالمی منڈی میں قیمتیں $118 تھی۔
تو ان کو جو بلند ترین سطح پر قیمت ملی ہے وہ $85 ملی ہے، تو اس سے بڑی منافقت کیا ہو سکتی ہے؟ یہ آج بھی اگر اس دور میں چلے جائیں، آج بھی یہ پیٹرول کی قیمت $100 لیٹر کر سکتے ہیں، تب بھی حکومت کو کچھ نہ کچھ منافع ہوگا، گھاٹا کسی صورت نہیں ہوگا۔ انہوں نے چونکہ عوام کا تیل نکالنا ہے تو اس طریقے سے انہوں نے عوام کا تیل نکال کر رکھ دیا ہے۔ رضا ربانی کی طرف سے سینٹ میں ایک بل کو پھاڑ کے ادھر پھینک دیا گیا۔ رضا ربانی صاحب کبھی آپ کو منافقت کی انتہاؤں پر نظر آتے ہیں، کبھی آپ کو مفاہمت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کبھی اس طرح کی جرت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بہرحال ان کی طبیعت میں اعتدال کم ہی رہا ہے۔ اس پر ہم انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔